अपनी शादी की रात बड़ी मुश्किल से मैंने अपनी रोती हुई अपनी बेटी शाज़मा को चुप करवाकर सुलाया था। जब वह सो गई तो घर की पुरानी मुलाज़िमा को इसके कमरे में सुलाकर फिर मैं अपने कमरे में दाखिल हुआ था। मेरी दुल्हन फातिमा सजी सवरी मेरा इंतज़ार कर करके बैठी हुई बेड के क्राउन से टेक लगाए सो चुकी थी। मुझे क्योंकि शाज़मा को सुलाते सुलाते रात के 3 बज गए थे और जाहिर है फातिमा कब तक जागकर मेरा इंतज़ार करती। मुझे ये बात इसलिए भी बुरी लग रही थी कि बेशक ये मेरी दूसरी शादी थी, लेकिन फातिमा की तो पहली ही शादी थी और शादी को लेकर एक लड़की बहुत से ख्वाब आंखों में सजाकर शौहर के घर आती है। एक तो मैं पहले ही इस हक में नहीं था कि किसी कवारी लड़की से दूसरी शादी करता, क्योंकि मैं नहीं समझता था कि एक कवारी और कम उम्र लड़की मेरी 10 साला बेटी को माँ की ममता दे पाएगी, क्योंकि इसके अपने ही बहुत ख्वाब और ख्वाहिशात होती हैं, शौहर की संगत की, मोहब्बत की, और ये कि शौहर इसके नखरे उठाए। इसके बरक्स कोई मुतालिका या बेवा औरत जिसकी औलाद ना हो वो शायद मेरी बेटी की बेहतर परवरिश कर पाती, क्योंकि वो इन सब बातों के मरहल से गुजर चुकी होती है। लेकिन जब फातिमा से मेरे रिश्ते की बात चली, मैंने फातिमा की तस्वीर देखते ही फौरन से इनकार कर दिया था। एक वो मुझसे उम्र में 10 साल छोटी थी, फिर कवारी और हसीन भी थी। इससे तो कोई भी लड़का शादी के लिए तैयार हो जाता। मुझे लगा ये तो लड़की के साथ ज्यादती होगी कि मैं इससे शादी करूं। मैं तो एक बटा हुआ शख्स था। शाज़मा मेरी बेटी, मेरी जान थी। मैं कभी भी इसे नज़रअंदाज करके किसी दूसरे को अपना वक्त नहीं दे सकता था। लेकिन मुझे रिश्ते वाली आंटी ने बताया कि फातिमा एक यतीम और बेसहारा लड़की है, अपने चचा के साथ रहती है। इसकी चची एक जालिम औरत है और इसकी शादी किसी बुढ़े से करने का इरादा रखती है। अगर आपने इनकार किया तो फिर एक 60 साला बुड्ढे का रिश्ता भी है इसके पास इस लड़की के लिए, क्योंकि इसकी चची ने साफ कह दिया था कि बिना जहेज वाले रिश्ते दिखाना, हम एक जोड़ा भी जहेज में नहीं देंगे। जब मैंने ये बातें सुनी तो फातिमा के लिए ही अपनी रजामंदी दे दी, ये सोच करके फातिमा को भी सहारा मिल जाएगा। लेकिन निकाह के बाद फातिमा को देखकर मैं तस बजब का शिकार हुआ था। वह बेहद मासूम सी कम उम्र लड़की थी। न जाने मेरे हालात को समझती या फिर अपनी ख्वाहिशात की तकमील में मुझे परेशान करती। आज रात को ही मैं इसे सादगी से निकाह करके अपने घर ले आया था, लेकिन इसे मेरे साथ देखकर शाज़मा ने तो एक तूफान सा खड़ा कर लिया था। रोना धोना मचाना शुरू कर दिया कि ये मेरी मम्मी नहीं है, आई हेट हर, इसे घर से बाहर निकालो। मैंने आते ही आया से कहा कि फातिमा को कमरे में बिठाएं और मैं शाज़मा को संभालता हूँ। मैं शाज़मा को इसके कमरे में ले गया। मेरी पहली बीवी की नहगानी मौत के बाद से वो बहुत ज़िद्दी और चिड़चिड़ी सी हो गई थी। फिर इसे अपनी माँ से मोहब्बत भी बेतहाशा थी और अपनी माँ की अचानक से आने वाली मौत का सदमा ही वो सह नहीं पा रही थी। बार बार मम्मी मम्मी कहकर रोने लगती थी। मुझसे कहती कि मुझे मम्मी के पास लेकर जाओ, मुझे अपनी घर गृहस्थी चलाने के लिए एक बीवी की ज़रूरत थी। जी हाँ, ज़रूरत, वरना मोहब्बत मैंने भी अपनी पहली बीवी फ़ाइका से ही की थी। दूसरे बच्चे की पैदाइश के वक्त कुछ ऐसी पेचीदगियां आ गईं कि मेरा बच्चा और बीवी दोनों ही फौत हो गए। इस अचानक पेश आने वाले वाक़ये ने तो मेरी सूझबूझ ख़त्म कर दी थी। मैं खुद को ही नहीं संभाल पा रहा था कि शाज़मा को जब मालूम हुआ कि इसकी माँ जिंदा नहीं रही तो वो गुमसुम सी हो गई थी। ना कुछ खाती थी ना पीती थी, हर वक्त रोती रहती थी। फिर मैं भी दो जगह बट गया था, ना नौकरी छोड़कर घर बैठ सकता था और ना ही शाज़मा की अकेले तरबियत कर सकता था। मेरे पास आया तो थीं जो बड़ी उम्र की खातून थीं, लेकिन उन्होंने भी कह दिया कि अब वो ये काम नहीं कर सकती, वापस अपने गांव जाना चाहती हैं। इसलिए मुझे निकाह 15 दिन के अंदर अंदर करना पड़ा। अब फातिमा मेरे सामने आंखें मूंदे सो रही थी। मैंने कमरे का दरवाज़ा धीरे से बंद किया था ताकि इसकी आंख न खुल जाए, लेकिन शायद वो कच्ची नींद में थी, इसलिए उठ गई। मुझे कमरे में देखकर संभल कर बैठ गई। मैं कुछ परेशान सा था, नजरें झुकाए इसके पास आकर बैठ गया। मैंने फातिमा से माजरत ख्वाना अंदाज से बात शुरू की। मैंने कहा, सॉरी, वो शाज़मा ने सोते हुए बहुत वक्त लगा दिया था, इसलिए मैं काफ़ी लेट हो गया। मेरी बात सुनकर इसने कहा कि आपने शाज़मा को अलग कमरे में क्यों सुला दिया? इसे इसी कमरे में ले आते, मैं इसे अपने साथ सुला लेती।
اس کی اس بات نے تو جیسے مجھے چونکا کے رکھ دیا تھا۔ میں گھبرا رہا تھا کہ وہ نہ جانے مجھ سے شکوہ شکایت ہی نہ کر بیٹھے۔ آتے ہی تمہاری بیٹی نے کیا تماشا برپا کر دیا تھا، لیکن اس کی بات نے تو میرا دل ہی جیت لیا تھا۔ دوسرے ہی دن فاطمہ نے زیادہ تر وقت شازمہ کے ساتھ ہی گزارنے کی کوشش کی تھی۔ شازمہ گم سم سی بیٹھی ہوئی تھی، فاطمہ ہی اس سے باتیں کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں نے شازمہ سے کہا کہ وہ فاطمہ کی بات کا جواب دے، کیونکہ وہ بالکل چپ تھی۔ فاطمہ کہنے لگی، آپ اسے کچھ مت کہیں، شازمہ جب خود چاہے گی تبھی جواب دے گی۔ میں نے تیسرے دن ہی آفس جانا شروع کر دیا تھا۔ چند دن بعد ہی آیا بھی نوکری چھوڑ کر چلی گئی۔ ویسے تو شازمہ چپ چپ سی رہتی تھی، لیکن کبھی کبھی جب وہ ضد پر آتی تو جنونی سی ہو جاتی تھی۔ آج بھی جب میں گھر میں داخل ہوا، فاطمہ رو رہی تھی۔ مجھے اسے یوں روتا دیکھ کر حیرت ہوئی تھی۔ میں تیز قدموں سے اس کے پاس پہنچا تھا۔ میں نے کہا، تمہیں کیا ہوا ہے، تم کیوں رو رہی ہو؟ اس نے جیسے ہی چہرہ اوپر کیا تو اس کا پورا چہرہ ناخنوں سے زخمی تھا۔ وہ کہنے لگی، کچھ نہیں، بس شازمہ کو مجھ پر غصہ آ گیا تھا۔ میں اس کی ماں کی جگہ کیوں ہوں، اس لیے اس نے مجھے نوچ دیا۔ مجھے یہ دیکھ کر شرمندگی کے ساتھ ساتھ شازمہ پر غصہ بھی آنے لگا تھا۔ فاطمہ اس کا بہت خیال رکھتی تھی، اسے اپنے ساتھ بیڈ پر سلاتی تھی، اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلاتی تھی، لیکن وہ اس کے ساتھ کیسے ایسا برتاؤ کر سکتی تھی؟ میں اٹھ کر کھڑا ہو گیا، شازمہ کے کمرے میں گیا تو وہ غصے سے بکھری بیٹھی تھی۔ میں نے اسے ڈانٹ دیا تو وہ رونے لگی، کہنے لگی اسے اپنی ماں چاہیے۔ فاطمہ فوراً سے میرے پاس آ گئی، کہنے لگی، وہ بچی ہے، اسے سمجھ نہیں ہے، آپ اسے کیوں ڈانٹ رہے ہیں؟ فاطمہ نے مجھے شازمہ کو کچھ بھی کہنے نہیں دیا۔ مجھے شازمہ کے رویے پر افسوس سا ہونے لگا تھا۔ اب تو اس کے اسکول سے بھی شکایتیں آنے لگی تھیں کہ وہ وہاں بھی بچوں کے چہروں کو نوچ دیتی ہے، کبھی لڑنے لگتی ہے۔ میں اب تنگ آنے لگا تھا۔ شازمہ کی وجہ سے ایک بار تو پرنسپل نے مجھے اسکول ہی بلا لیا۔ کہنے لگے، آپ کی بچی نے ایک بچے کا سر پھاڑ دیا ہے، اس لیے اسے اپنے اسکول میں نہیں رکھ سکتے۔ جب میں نے شازمہ سے وجہ پوچھی اس نے ایسا کیوں کیا تو وہ کہنے لگی، وہ لڑکا مجھے یہ کیوں کہہ رہا تھا کہ تمہاری تو سگی ماں ہے ہی نہیں، وہ مر چکی ہے، اس نے میری ماں کو کیوں مرا ہوا کہا ہے۔ میں اب اسے اس بات کا کیا جواب دیتا؟ میں ان دنوں شازمہ کو بہت پیار سے سمجھا رہا تھا، میں اسے نئے اسکول داخل کروانے لگا ہوں، اس لیے وہ اپنا رویہ بدلے، ورنہ اسے ہر اسکول والے نکال دیں گے۔ جب مجھے فاطمہ نے یہ مشورہ دیا کہ میں اسے مدرسے ڈال دوں، وہ کلام پاک حفظ کرے گی تو اس کے دل کو بھی سکون ملے گا اور ذہن بھی تازہ ہو جائے گا، پھر یہ اسکول کا بھی پڑھ سکے گی۔ مجھے فاطمہ کا مشورہ اچھا لگا تھا۔ میں نے شازمہ کو قریبی ایک درس گاہ میں داخل کروا دیا۔ فاطمہ میرے ساتھ شازمہ کو داخل کروانے لے کر گئی تھی اور روز وہی شازمہ کو درس گاہ چھوڑنے جاتی تھی اور لینے بھی جاتی تھی۔ میری بیٹی حافظہ بن جائے گی، اس سے اچھی اور کیا بات ہو سکتی تھی؟ میں بہت مطمئن سا ہو گیا تھا۔ میں نے یہ بات نوٹ کی تھی کہ جب سے شازمہ درس گاہ جانے لگی تھی، اس میں بہت بدلاؤ آنے لگا تھا۔ وہ اب ضد نہیں کرتی تھی اور نہ ہی فاطمہ کو نوچتی اور مارتی تھی، نہ ہی مجھے فاطمہ سے دور رہنے کا کہتی۔ شاید وہ فاطمہ کو دل سے ماں قبول کر چکی تھی۔ سب کچھ بہت اچھا چل رہا تھا جب ایک دن ایسا واقعہ رونما ہوا کہ میرے ہوش ہی اڑ گئے۔ میں آفس میں اپنے کام میں مصروف تھا جب مجھے فاطمہ کا فون آیا۔ وہ بے حد گھبرائی ہوئی تھی، کہنے لگی شازمہ بے ہوش ہو گئی ہے۔ یہ سن کر میری جان ہی نکل گئی تھی۔ میں نے آفس سے چھٹی لی اور بھاگم بھاگ گھر پہنچا تھا۔ شازمہ لاؤنج کے صوفے پر ہی بے سود لیٹی ہوئی تھی۔ فاطمہ رو رہی تھی، بار بار شازمہ کا چہرہ تھپ تھپا رہی تھی، اس کے ہاتھ مسل رہی تھی، اسے ہوش میں لانے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں تو اپنی بچی کو اس حال میں دیکھ کر بدحواس سا ہو گیا تھا۔ میں اسے گود میں لیے ڈاکٹر کے پاس لے گیا۔ ڈاکٹر نے جب اسے چیک کیا تو یہی کہا کہ وہ کمزوری کی وجہ سے بے ہوش ہو گئی ہے، اس کی خوراک کا خیال رکھیں۔ ڈاکٹر نے طاقت کے انجیکشن ڈرپ میں ڈال کر شازمہ کو ڈرپ لگا دی۔ کچھ دیر میں وہ ہوش میں آ گئی تھی۔ میں نے اسے ہوش میں دیکھا تو ہی میری جان میں جان آئی تھی۔ ڈاکٹر نے کہا، گرمی بھی بہت ہے، بچے ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے بھی بے ہوش ہو جاتے ہیں۔ میں شازمہ کو گھر لے کر آ گیا۔ اس کے بعد میں نے اسے پھل بھی لا کر دیے، لیکن وہ بہت چپ چپ سی تھی۔ میں خود اس کے پاس بیٹھ گیا۔
मेरा इरादा तो यही था कि मैं शाज़मा के साथ ही सो जाऊं। फातिमा भी इसके लिए बेहद परेशान थी। मैं काफ़ी देर शाज़मा से पूछता रहा, इसे कोई मसला है तो बता दे। मुझे लगा शायद दर्स-गाह में सख्ती ना की जाती हो, जिससे बच्ची डर गई हो और खौफ के मारे बेहोश हो गई हो, लेकिन वो मुझसे घबराकर पीछे हट जाती और नफ़ी में सर हिलाने लगती। मुझे इसकी हरकतें कुछ मशकूक सी लगने लगी थीं। वो खाना पीना बिल्कुल छोड़ चुकी थी। फातिमा इसकी मिन्नतें करती रह जाती, लेकिन वो खाना नहीं खाती थी। हर वक्त अपने कमरे में बंद रहने लगी। मैं जब भी इसके पास बैठने की कोशिश करता, वो मुझसे भी घबराकर पीछे हट जाती। जब मैं फातिमा से वजह पूछता तो वो मुस्कुराकर टाल जाती, कहती स्कूल के माहौल से हटकर दर्स-गाह के माहौल में गई है, इसलिए वक्त लगेगा इसे एडजस्ट होने में, आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएगी। एक बार मेरी रात को आंख खुली तो फातिमा मेरे बराबर में नहीं सो रही थी। मैं उठकर बाहर आया तो वो लाउंज में भी नहीं थी। शाज़मा के कमरे की लाइट जल रही थी। जब मैंने इसके कमरे का दरवाज़ा खोला तो शाज़मा दबी दबी सिसकियों से रो रही थी। फातिमा इसके पास बैठी थी। मैंने कहा, शाज़मा को क्या हुआ है, ये क्यों रो रही है? मेरी बात पर फातिमा घबरा सी गई थी। शायद इसे इस वक्त मेरे यूं अचानक से आ जाने की उम्मीद ना थी। कहने लगी, यही तो मैं भी शाज़मा से पूछ रही हूँ। मुझे सोए हुए ये लगा जैसे शाज़मा रो रही है, इसीलिए मैं इसके कमरे में आ गई। मैंने लाइट जलाकर देखा तो शाज़मा अपने बेड पर बैठी रो रही थी। मैं भी इससे यही पूछ रही थी कि चंदा, बताओ तुम्हें क्या हुआ है, क्यों रो रही हो? कहने लगी, मुझे अकेले में डर लगता है। मैं यही सोच रही थी कि छोटी सी बच्ची तो है, मैं रात को शाज़मा के साथ ही सो जाया करूँगी। फातिमा की बात मुझे ठीक ही लग रही थी। न जाने शाज़मा को आजकल क्या हुआ था, लेकिन मुझे हैरत उस वक्त हुई जब शाज़मा रोते हुए कहने लगी कि इसे फातिमा के साथ नहीं सोना, वो अकेली ही सोना चाहती है। मैंने कहा, ठीक है फातिमा, तुम अपने कमरे में सो जाओ, शाज़मा के साथ मैं सो जाता हूँ। मैंने समझा शाज़मा के दिल में शायद ये बात घर कर गई होगी कि फातिमा ने इसकी माँ की जगह ले ली है। वो शायद फातिमा को अभी भी दिल से कबूल नहीं कर पाई। लेकिन मेरे अल्फाज अभी मुकम्मल भी ना हुए थे कि वो कहने लगी, नहीं नहीं, मुझे आपके साथ भी नहीं सोना, मुझे किसी के साथ नहीं सोना, मुझे अकेला छोड़ दो, मुझे आप लोगों से खौफ आता है। वो बुरी तरह से घबराई हुई थी। मुझे अपनी बेटी की हालत देखकर दुख सा होने लगा था। वो क्यों ऐसी हो गई थी, मुझसे घबराती और खौफ खाती थी। एक बार हमारे बॉस ने हमें जल्दी छुट्टी दे दी। मैंने सोचा कि आज फातिमा और शाज़मा को किसी सैरगाह ले जाता हूँ ताकि शाज़मा भी कुछ बहल जाए। जिस वक्त मैं घर की तरफ जा रहा था, उसी वक्त शाज़मा की भी छुट्टी हो जाती थी। मैं जब घर पहुंचा तो घर की चाबी मेरे पास मौजूद थी। मैं जैसे ही अंदर पहुंचा तो शाज़मा को देखकर मेरी रंगत फक पड़ गई थी। इसके सफ़ेद यूनिफॉर्म पर दाग के निशानात थे। फातिमा इससे इसी के बारे में पूछ रही थी, लेकिन वो कुछ नहीं बता रही थी। मैं जब अंदर दाखिल हुआ तो फातिमा मुझे देखकर कुछ हैरान हुई थी। कहने लगी, आप इतनी जल्दी घर कैसे आ गए? मैंने कहा, हो गई थी जल्दी छुट्टी, आ गया इस वक्त। मुझे फातिमा के सवाल जवाब में दिलचस्पी नहीं थी, मुझे शाज़मा की फिक्र थी। मैं इसके पास आ गया। मैंने कहा, तुम्हारे यूनिफॉर्म पर ये दाग कैसे हैं? वो कुछ नहीं बोली। कभी फातिमा को देखने लगती तो कभी मुझे, और खौफजदा इतनी थी कि इसके हाथ पांव कांप रहे थे। एक शुबा मेरे दिल से ये भी गुजरा कि कहीं दर्स काम में मेरी मासूम बच्ची के साथ कुछ नाजेबा सी हरकतें ना हो रही हों। मैं अगले रोज़ ऑफिस के लिए तैयार हुआ तो शाज़मा से कहा कि चलो आओ, आज मैं तुम्हें मदरसे छोड़ आता हूँ। मेरी बात पर फातिमा बरजस्ता बोल पड़ी। कहने लगी, आप क्यों हिम्मत करते हैं, आपको ऑफिस से देर हो जाएगी। मैं जाती तो हूँ फातिमा को छोड़ने, क्या आपको मुझ पर भरोसा नहीं? फातिमा की बात पर मैंने अपना खदशा इसे बताया तो वो मुस्कुराने लगी। कहने लगी, आप भी ना क्या क्या सोचते रहते हैं। इसकी दर्स काम में सब उस्तानियाँ पढ़ाती हैं, कोई उस्ताद नहीं पढ़ाते, और वो बहुत मशहूर मदरसा है। आज तक कभी वहाँ से ऐसी खबर सुनने को नहीं मिली है। क्यों वहम पाल रहे हैं? शायद मैंने यूनिफॉर्म रस्सी पर डाल दिया था, वो रस्सी पहले से ही मैली होगी, लग गए होंगे दाग धब्बे भी। लेकिन फातिमा के जवाब पर मैं मुतमईन नहीं हुआ था। मुझे अब इस बात की तशवीश सी लग गई थी कि आखिर मेरी बच्ची के साथ मसला क्या है।
میں اسے نظر انداز نہیں کر سکتا تھا۔ شازمہ ضدی ضرور تھی لیکن کبھی کسی سے خوف زدہ نہیں ہوئی تھی۔ وہ میری اکلوتی بیٹی تھی، اس لیے فائقہ نے شروع سے ہی اس کے ناز نخرے اٹھائے تھے۔ شازمہ کے منہ سے نکلی ہر بات ہمارے لیے حرف آخر کا درجہ رکھتی تھی۔ شازمہ کے بعد میری بیوی دوبارہ امید سے نہیں ہوئی تھی، اس لیے ہم دونوں کے لیے شازمہ ہی سب کچھ تھی۔ فائقہ کے ساتھ شازمہ کی اٹیچمنٹ بہت زیادہ تھی۔ ظاہر ہے وہ اس کی ماں تھی اور شازمہ اسے بے تحاشا پیار کرتی تھی۔ شروع سے ہی شازمہ کی عادت تھی کہ وہ اپنی ہر بات اپنی ماں سے شیئر کرتی تھی، اور قسمت کا کھیل بھی کیسا نرالا تھا کہ جب میری بیوی فائقہ دوبارہ امید سے ہوئی تو اس وقت شازمہ کی عمر 9 سال تھی۔ فائقہ کا حمل کے دوران کا پورا عرصہ ٹھیک گزرا تھا، کبھی ایسی خطرے والی بات ڈاکٹر نے نہیں بتائی تھی، لیکن نہ جانے آخری ماہ میں اس کی طبیعت اچانک سے بگڑی تھی۔ میں اسے فوراً سے ڈاکٹر کے پاس لے گیا تھا، لیکن فائقہ کی حالت میں سدھار آنے کی بجائے وہ بگڑتی ہی چلی گئی۔ فائقہ نے ایک مردہ بیٹے کو جنم دیا تھا اور خود بھی مر گئی تھی۔ شازمہ پر تو یہ خبر کسی قیامت کی طرح سے ٹوٹی تھی۔ وہ راتوں کو اٹھ کر چلانے لگتی تھی، ممی مجھے اپنے ساتھ سلا لیں، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ میں اسے اپنے ساتھ سلانے لگا تھا لیکن میں آفس کو بھی نظر انداز نہیں کر سکتا تھا۔ لیکن اب تو میری بچی سوکھ کر کانٹا ہوتی جا رہی تھی، مجھ سے بھی خوف کھاتی تھی۔ آخر وجہ کیا تھی؟ مجھے اس کی بھی تہہ تک پہنچنا تھا۔ میں ایک دن آفس سے جلدی چھٹی لے کر سیدھا شازمہ کی درسگاہ پر گیا تھا، لیکن جو خبر مجھے سننے کو ملی، میرے ہوش ہی اڑ گئے تھے۔ جو خبر مجھے وہاں سننے کو ملی تھی وہ سن کر تو میں دنگ سا رہ گیا تھا۔ میں گھر آنے کی بجائے ادھر ادھر ہی گھومتا رہا اور اپنے وقت پر ہی گھر گیا تھا۔ مجھے کسی پر بھی شک نہیں ڈالنا، اس لیے میں نے اپنا رویہ نارمل ہی رکھا۔ شازمہ ڈر اور خوف میں مبتلا تھی۔ میں نے خود اپنی بیٹی کو کھانا کھلایا، وہ نم آنکھوں سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ میں شاید باپ تھا اس لیے اس کے بند ہونٹوں کی زبان نہیں سمجھ سکا۔ رات کو سکون سے سو بھی نہیں پایا۔ جب فاطمہ سو گئی تو میں شازمہ کے کمرے میں آ گیا۔ وہ ابھی بھی جاگ رہی تھی، اپنے بھالو سے باتیں کر رہی تھی۔ کہہ رہی تھی ممی، بابا کی دوسری بیوی اچھی نہیں ہے، مجھے مارتی ہیں اور مجھے ڈراتی ہیں، کہتی ہیں اگر اپنے باپ سے کچھ بھی کہا تو جان نکال لوں گی تمہاری۔ مجھے یہ بات سن کر حیرت نہیں ہوئی تھی کیونکہ مدرسے سے بھی ایسا ہی کچھ سننے کو ملا تھا۔ میں وہیں پلٹ کر واپس آ گیا۔ اگلے روز میں آفس کے لیے گھر سے نکل گیا لیکن آفس گیا نہیں تھا بلکہ چھپ گیا تھا۔ جب فاطمہ شازمہ کو گھر سے لے کر نکلی تو میں نے اس کا پیچھا شروع کر دیا۔ وہ شازمہ کو درسگاہ کی بجائے اور کہیں لے کر جا رہی تھی۔ میرا جی گھبرانے لگا کہ درسگاہ کے بہانے یہ میری بیٹی کو کہاں لے کر جا رہی ہے۔ وہ ایک پوش علاقے میں لے آئی تھی۔ وہیں اس نے ایک گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ ایک عورت نے دروازہ کھولا اور گھور کر میری بیٹی کو دیکھا۔ کہنے لگی، کام چور، اتنی چھٹیاں کر کے تم کام پر آتی ہو، پورا گھر بکھرا پڑا ہے، چلو جلدی سے سارے کام کرو۔ میری بیٹی خوفزدہ سی ہو گئی۔ فاطمہ اس عورت سے کہنے لگی، آپ اس پر سختی کیا کریں، ایک آدھ تھپڑ بھی لگا دیا کریں، پھر خود ہی آیا کرے گی کام پر، باپ کو دیکھ کر زیادہ نخرے کرتی ہے۔ مجھے یہ سب دیکھ کر سن کر حیرت کا جھٹکا لگا تھا۔ فاطمہ میری بچی سے کام کرواتی تھی، جب ہی اس کے کپڑوں پر داغ دھبوں کے نشانات ہوتے تھے۔ یقیناً وہ میری بچی کو ڈراتی دھمکاتی ہوگی۔ میں کچھ فاصلے پر کھڑا تھا، میں فوراً سے وہاں پہنچ گیا اور شازمہ کا ہاتھ پکڑ لیا۔ فاطمہ کا مجھے دیکھ کر رنگ اڑا تھا۔ میں نے اسے غصے سے کہا کہ تمہاری ہمت کیسی ہوئی میری بچی کے ساتھ اس طرح کا رویہ رکھنے کی؟ میرے گھر میں ایسی کون سی کمی ہے جو تم میری بچی سے دوسروں کے گھروں میں کام کروا رہی ہو؟ فاطمہ بری طرح سے بدحواس ہوئی تھی۔ وہ عورت فاطمہ کو حیرت سے دیکھنے لگی، کہنے لگی، یہ تو مجھے کہتی آئی ہے کہ میں غریب ہوں۔ میں نے کہا، یہ جھوٹ بول رہی ہے۔ یہ کہہ کر میں شازمہ کے ساتھ گھر آ گیا۔ میں نے شازمہ سے کہا کہ اسے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ فاطمہ بھی گھر میں داخل ہو گئی تھی، بے حد پریشان تھی۔ میں نے فاطمہ کو دیکھا تو میرا غصہ مزید بڑھ گیا۔ میں نے کہا، تمہیں شرم نہیں آئی میری بچی کے ساتھ ایسا سلوک کرتے ہوئے؟ وہ کہنے لگی، قسمت نے میرے ساتھ بھی تو یہی سب کیا ہے۔ میرے ماں باپ نہ تھے تو چچی نے مجھ سے بھی یہی رویہ رکھا تھا، سارا کام مجھ سے کرواتی تھی، اس کے بعد مجھ سے لوگوں کے گھروں کا کام بھی کرواتی تھی۔ میرے اندر بھی ایسی آگ لگ گئی تھی۔ جب میں یہاں آئی تو آپ شازمہ سے بہت محبت کرتے تھے،
اس لیے میں نے سوچا کہ اگر اسی طرح شازمہ کی اہمیت برقرار رہی تو میری ساری زندگی غلامی میں گزر جائے گی۔ اس لیے میں نے چچی کا بدلہ لیتے ہوئے میں نے سوچا ابھی شازمہ چھوٹی ہے، میرے روب میں آ جائے گی، اس لیے میں اس کے ساتھ ایسا کرنے لگی، کیونکہ میں نے بھی غلامی کی ہے، اس لیے اسے بھی کرنی پڑے گی۔ میں نے کہا خبردار، جو میری بیٹی کے ساتھ تم نے کبھی ایسا کیا تو میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں، طلاق دے دوں گا، تم واپس اپنے اسی چچا کے پاس چلی جاؤ گی، سوچو تمہارا کیا حال ہوگا۔ میری بات پر فاطمہ گھبرا گئی تھی، کہنے لگی نہیں، مجھے ان کے حوالے نہ کریں، میں شازمہ کو اب کچھ نہیں کہوں گی۔ میں نے فاطمہ سے کہا کہ مجھے تم سے ایسی امید نہیں تھی، تم نے تو خود ظلم برداشت کیا تھا، تمہیں چاہیے تھا کہ میری بچی سے محبت کرتی، جو تمہارے ساتھ ہوا وہ اس کے ساتھ نہ کرتی۔ وہ رونے لگی، کہنے لگی مجھے معاف کر دیں، بس میرے اندر شدت پسندی آ گئی تھی، خود پر ہونے والے ظلم کا بدلہ میں کسی سے لوں۔ فاطمہ نے وہی کیا جو آج کل کی ساسیں کرتی ہیں، اپنی ساس کے ظلم کا بدلہ بہو کے ساتھ ظلم کر کے لیتی ہیں۔